أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. وإن صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. صدق الله العظيم. عزیز طلبہ، جلالین شریف کا یہ سبق ہے، پارہ 26 سورۃ الاحقاف ہے، آخری رکوع ہے سورۃ الاحقاف کا. دیکھیے آپ کے سامنے ایک آیت ہے، وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى. اہلکنا فعل ماضی ہے، الفاظ دیکھ لیں، باب افعال سے آتا، حول کے معنی ارد گرد، ما موصولہ ہے ما حولکم، حول ظرفیت کا معنی رکھتا ہے. قرآ کے معنی بستی کے ہیں، واحد قریتن بستی، اور بڑے شہر پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. مکہ مکرمہ کو ام القرآ کہا گیا. قریوں کے اصل معنی جمع کرنے کے ہیں، قریت الماء فی الحوض، میں نے حوض میں پانی جمع کیا. بستی کو قریہ اس لیے بولا جاتا ہے، یجتمع فیہ الناس، لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں. یہ لفظ ضیافت کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، قریون. وحرمت الشیخ الذی سن القراء، مقامات میں آپ نے یہ شعر پڑھا ہوگا، اس شیخ کی حرمت کی قسم جنہوں نے مہمان نوازی کو رائج کیا. مہمان نوازی کے لیے بھی قرا کا لفظ اس لیے آتا ہے کہ مہمان نوازی کی وجہ سے لوگ ارد گرد جمع ہوتے ہیں. وصرفنا الآیات، صرف باب تفعیل سے معنی پھیرنا، صرف کے معنی ہے ایک شے کو ایک حالت سے دوسری، کسی بھی چیز کو ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف پھیرنا. رد الشی من حالت الى حالت، حالت بدلتی رہتی ہے. تصریف، اسی لیے حدیث میں نفل کو صرف کہا گیا ہے اور فرض کو عدل کہا گیا. عدل برابری ہے، اس میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہو سکتی. اور نوافل کی حالت بدلتی رہتی ہے، کمی زیادتی ہوتی رہتی ہے. وہ حدیث شاید آپ کو یاد ہو، لا يقبل منه صرف ولا عدل، اس شخص کے نہ نوافل کو اللہ قبول فرماتے ہیں اور نہ کسی فرض کو قبول فرماتے ہیں. صرف کا جو لفظ آتا ہے نوافل کے معنی میں، اسی معنی کے لحاظ اس کی حالت بدلتی رہتی ہے، پھرتی رہتی ہے. وصرفنا الآیات لعلهم يرجعون، آیت کا ترجمہ آپ دیکھیں، تحقیق کے ہم نے تمہارے ارد گرد کی بستیوں کو ہلاک کر دیا. من القرآن میں من بیانیہ ہے، ما حولکم من القرآن،
وصرفنا الآيات اور ہم نے نشانیوں کو بار بار بیان کیا، دلائل کو بار بار بیان کیا تاکہ لوگ رجوع ہوں یعنی کفر اور شرک سے باز آ جائیں۔ آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی اہل مکہ کو ڈرانا چاہ رہے ہیں کہ قوم عاد کی ہلاکت کو تم نے سن لیا ہے، اور یہی ایک قوم نہیں، کتنی اور بستیاں ہیں، کتنی اور قومیں ہیں جو عذاب کی وجہ سے ہلاک کی گئی، اور جن کو اللہ تبارک و تعالی نے کفر اور شرک کی وجہ سے ہلاک کیا، تم بھی ڈرو، ہلاکت کی اور عذاب کی جو علت ہے کفر اور شرک اور تکذیب انبیاء، تکذیب آیات، وہ تمہارے اندر بھی موجود ہے، نعوذ باللہ، کہیں تم بھی غارت ہلاک نہ کر دیے جاؤ، اللہ تمہاری حفاظت فرمائے، اگر تم توحید پر اور ایمان کی طرف آ گئے اللہ تمہاری حفاظت فرما لیں گے، ورنہ تمہارے لیے بھی ہلاکت کا خطرہ ہے۔ من القرآن کے بعد صاحب جلال نے اہلیہ بڑھا کر بتا دیا کہ قرآن سے بستیاں نہیں بلکہ بستی والے مراد ہیں، گویا مجاز ہے، محل بول کر حال مراد ہے، بلاغت میں سے مجاز مرسل جس کو کہا جاتا ہے، جس میں بہت سے علاقے ہیں، ایک علاقہ محل بول کر حال، جی جنت تجری من تحت الانہار ایما ہوا، قرآن میں بہت سی ایسی مثالیں محل بول کر حال کی۔ کون سی بستیاں مراد ہیں؟ قریب کی بستیوں سے ثمود، عاد، قوم لوط وغیرہ۔ وصرفنا الآیات کررنا الحجج، ہم نے دلیلوں کو مقرر کیا، حجت ان کی جمع حجج ہے، حج کے معنی قصد اور ارادے کے ہیں، دلیل کا بھی قصد اور ارادہ کیا جاتا ہے فریق مخالف پر غلبہ پانے کے لیے، حج ایک مشہور عبادت ہے جس میں مقامات مقدسہ کا قصد کیا جاتا ہے، البینات لعلہم حجج البینات، یعنی واضح دلیل ہے، لعلہم یرجعون، یہ بھی لعلہم یرجعون یعنی الکفر والشرک، تاکہ لوگ کفر اور شرک سے باز آ جائیں۔ آگے کیا آیت دیکھیں، فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة فلولا نصرهم بدفع العذاب عنهم، لولا برائے تحزیز ہے، حلا کے معنی میں، نصرهم مدد کرنا، عذاب کی تشریح ما قبل میں ہو چکی ہے، اتخذ باب افتعال سے، اتخذ مادہ اس کا اخذن یا تخذن ہے، حمزہ کو تا سے بدل کر تا کا تا میں ادغام ہوا، یا تخذن ہی ہے تو ایک تا افتعال ہے اور ایک تا اصلی ہے، تا کا تا میں ادغام ہو گیا، قربانا تقرب کے لیے، قرب حاصل کرنے کے لیے مصدر ہے یہ قربا، کروما یکرمو کا، قربانا آلہ اے متقربا الی اللہ آلہ، یعنی اللہ سے قرب حاصل کرنا، الفاظ دیکھیں، آلہ سے مراد الہ کی جمع اسنام، اتخذو بل ظلو عنہم، ظلو یہاں پر غابو کے معنی میں ہے، اصل ظلال گمراہی کہا جاتا، العدول عن الطریق المستقیم، صراط مستقیم سے ہٹ جانا، لیکن کبھی کبھی ظلہ بمعنی غابہ بھی استعمال ہوتا، ظل المتاع اے غاب المتاع، سامان غائب ہو گیا، ظل الشیء غاب الشیء، اور گمراہی میں بھی آدمی سے حق کا راستہ غائب ہو جاتا ہے، اس لیے اس کو ظلال، یہاں پر ظلو بمعنی غابو، بل ظلو عنہ، آگے کے صفحے میں ہے، عفق تراشیدہ، بل ظلو عنہم وذلک افکہم وما کانو یفترون، یہ ظلو ہے بمعنی غابو، افق جھوٹ گڑنا، جھوٹی بات، مقبل میں گزر چکا، وجہ بتائی گئی، اصل معنی پھیرنا، حق اور سچ سے جھوٹ بھی پھرا ہوا ہوتا ہے، ما کانو یفترون، ما مصدریہ یا ما موصولہ، افترا یفتری، افتران کے معنی بھی گڑنا، جھوٹ گڑنا، اصل معنی ہے کھال کا کھینچنا، کھال کھینچنے میں جیسے تکلیف ہوتی ہے، جھوٹ گڑنے میں بھی تکلیف ہوتی ہے، بہت بناوٹ کرنی پڑتی ہے، فریون، جی آیت دیکھیں پھر سے، فلولا نصرهم الذين اتخذوا، یہ ترجمہ ہے، الفاظ ہوئے، کیوں نہیں ان کی مدد کی، فلولا نصرهم، کیوں ان کی مدد نہیں کی، مدد کیسے، عذاب کون سے دفع کر دیتے، ان بتوں نے، ان معبودوں نے جن کو انہوں نے اللہ کے سوا معبود بنایا تقرب حاصل کرنے کے لیے، جب عذاب آیا ان قوموں پر، کیوں ان معبودوں نے مدد نہیں کی، لولا نصرهم، ان کی مدد کیوں نہیں کی، بدفع العذاب عنہم، عذاب کو ان سے دفع کر کے یہی مدد ہوتی، چونکہ دفع مضر بھی ایک طرح کی مدد ہے، اللہ
الذي اتخذ ان معبود نصر کا فائل ہے جنہوں ان معبودوں نے جن کو اللہ کے سوا انہوں نے معبود بنایا اللہ کے سوا تقرب حاصل کرنے کے لیے جن معبودوں کی وہ پرستش کرتے تھے کہا کرتے تھے کہ ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ہم ان کی پرستش اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ ہم کو اللہ سے قریب کر دے اس لیے اللہ نے قربانا کا لفظ استعمال کیا کہا جاتا ہے وہ بہت سے مورتیاں فرشتوں کی شکل کی بناتے تھے على صور الملائکہ اور کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کے مقرب ہیں ہم ان کی پرستش کریں گے کہ اللہ سے ہم کو یہ قریب کر دیں گے فرشتے آج بھی ان لوگوں کے لیے بڑا سبق ہے جو اللہ کے ولیوں کے قبروں پر جا کر درگاہوں پر جا کر مرادیں مانگتے ہیں سجدے کرتے ہیں نعوذ باللہ تاکہ وہ اللہ سے ہم کو قریب کر دیں اس طرح کی نیت رکھنا بھی کفار اور مشرکین کی عادت ہے اور کفار مشرکین اپنے بتوں کو اس نیت سے پوچھتے تھے تقرب حاصل کرنے کے لیے کہیں آج ہماری نیت بھی تو اولیاء کی درگاہ پر ایسی نہیں ہو جاتی فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة ان معبودوں نے کیوں مدد نہیں کی جن کو انہوں نے اللہ کے سوا معبود بنایا من دون اللہ کی تشریک اے غیر قربانا اے متقربا الیہم حال واقع ہے یا مفعول لہو ہے آلهة یا اتخذوا کا مفعول ہے آلهة سے مراد اسنام ہے من دون اللہ کائنن سے متعلق ہو کر مفعول ہو سکتا ہے مفعول ثانی اتخذو کا آلہتن سے حال بھی ہو سکتا ہے حال مقدم ذوالحال اگر نکرہ ہو تو حال مقدم ہو جاتا ہے کریں مصنف اتخذو کا مفعول ضمیر محذوف ہے اچھا اتخذو کا مفعول محذوف معنی ایک مفعول محذوف معنی اتخذوہ جو ہم ضمیر الذین موصول کی طرف لوٹ رہی ہے تو من دون اللہ آلہتن کو حال ہی بنانا زیادہ بہتر ہے آلہتن مفعول ثانی ہو جائے گا ہم ضمیر مفعول جو الذین اس موصول کی طرف لوٹے گی جی وعائد محذوف مفعول ہے قربانا مفعول ثانی ہے یا مفعول لہو آلہتن کو اس سے بدل بھی مان سکتے یہ ایک اور ترکیب ہے مفعول دوم مانا یا اس سے بدل مانا ہم سے بدل منہ بل ظلوا عنہم بلکہ یہ چیزیں بلکہ یہ معبود ان سے غائب ہو گئے عذاب کے وقت کسی نے کوئی مدد نہیں کی غابوا عنہم عند نزول العذاب وذلک اتخاذ وسنام آلیہ قربانا افکہم اور یہ یعنی ان کا بتوں کو معبود بنانا تقرب حاصل کرنے کے لیے افکہم ان کی تراشی ہوئی بات ہے ان کی جھوٹی بات ہے کوئی تقرب حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں اور یہ ان باتوں میں سے جن کو وہ تراشتے ہیں وما كانوا يفترون افكهم وما كانوا يفترون اي يكذبون یا يكذبون ما مصدریہ ہے موصولہ ہے عائد محذوف ہے فيه وما يفترون فيه اور وہ ان باتوں میں سے ہے جن کے سلسلے میں وہ باتیں گڑتے رہتے ہیں آگے اب جناتوں کے ایمان کا ذکر ہے مناسبت ما قبل سے یہ کہ اہل مکہ جنات تم سے افضل ثابت ہو رہے ہیں وہ تو قرآن سن کر ایمان لا رہے ہیں اور تم ایمان نہیں لا رہے ہو یہ اوپر سے اس کی مناسبت ہوگی اس صرف نہ صرف ابھی گزر چکا ہے پھیرنا ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف بھیجنا عملہ کے معنی میں بھی ہو سکتا ہے مصنف نے ہم نے مائل کیا صرفنا کی تشریح عملہ سے کی ہے باب ضرب سے آتا ہے نفر تین سے لے کر دس تک کے مردوں کی جماعت کو نفر بولا جاتا ہے نفر کا اصل معنی کوچ کرنا انسلہ آ جائے تو بھاگنا کسی سے نفر عن اسی سے نفرت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے بغیر عن کے سلے کے ہو تو کسی کی طرف جانا بھاگ کر جانا اسی لیے انفرو فی الحر لا تنفرو مت کچھ کرو مت بھاگو جنگ کے لیے کچھ کرنے کے لیے زیادہ اس کا استعمال ہوتا ہے اسی لیے نفر چونکہ مرد ہی جنگ کی طرف کوچ کرتے ہیں اس لیے یہ لفظ مردوں کے لیے خاص ہوا نفرا من الجن جن نصیبین جن اور الفاظ دیکھا فلما يستمعون القرآن يستمعون مضارع باب استفعال سے سننا قرآن اللہ کی کتاب کا نام ہے کثرت سے اس کو پڑھا جاتا ہے اس لیے اس کا نام قرآن مفعول مصدر بمعنی مفعول ہے وہ کتاب جس کو سب سے زیادہ مصدر مبالغہ ہے یا قرآن و یقینوں سے ملنے سے بنا ہے چونکہ اس کے مضامین باہم متصل اور ملے ہوئے ہیں يستمعون القرآن یہ لفظ ہے دیکھیں يستمعون القرآن فلما حضروه حضر باب نصر سے حاضر ہونا انصت باب فعل سے خاموش ہو کر سننا
أن ستنصت استماع الكلام مع ترك الصوت مع قطع الصوت آواز بند کر کے کلام کی طرح مکمل متوجہ ہونا اس کو انصات بولا جاتا ہے مع قطع الکلام مع قطع الصوت کی بھی شرط ہے انصتو فلما قضی ولو الى قضی جب بات پوری ہو گئی تلاوت ہو گئی ماضی مجھول قضا یقضی سے ولو الى قوم وہ لوٹے اپنے قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر ولو ولی ولی مادہ ولی ہے اصل معنی تو قریب ہونا اور اسی لیے یہ لفظ دوست کے معنی میں بھی آتا ہے ولی دوست دوست بھی قریب ہوتا ہے یتولی الصالحین نیکوں سے وہ دوست رکھتا ہے لیکن ولی کا صلہ اگر ان آ جائے تو اعراض کے معنی میں آتا ہے قرب سے ہٹ جانا دور ہو جانا چاہے کبھی اس کا صلہ لفظوں میں موجود ہوتا ہے کبھی مقدر ہوتا ہے تو مادہ ولیون ہے قرب جس کے معنی میں ہے قریب ہونا لیکن ان صلہ آ جائے تو اعراض کا معنی ہوتا ہے یہاں پر ان صلہ مقدر ہے جس سے ولو پھرنے کا اور انصراف کا معنی سمجھ میں آیا منذرین ڈرانے والے باب افعال سے اس میں فائل ہے جی آیت دیکھیں فلولا نصرہ الذین اتخذوا یہ آیت ہو چکی ہے آگے جو آیت ہے اس کو وذکر اصرفنا بتا دیا صاحب جلالین نے اس طرف ہے یہ ظرف ہے اس فعل محذوف کا یاد کرو اس وقت کو جبکہ ہم نے آپ کی طرف جناتوں کی ایک جماعت بھیجی یہ نصیبین یمن یمن میں ایک مقام کا نام نصیبین وہاں کے یہ جن تھے بعد نے کہا یہ نینوا کے جن تھے مقام نینوا کے جن تھے جن میں نینوا نینوا یہ وہی حضرت یونس علیہ السلام کی جو بستی ہے موصل کے قریب یہ سات تھے او تسع یا نو تھے بعض حضرات نے ان کے نام کو بھی ذکر ہے کچھ نام بھی تفسیر کی کتاب موجود ہے منشی ناشی مناسین ماضر یہ سب نام بھی بعض حضرات نے ذکر کیا منشی ناشی مناسین اور ماضر یہ کچھ جناتوں کے نام بھی ذکر کیے یمن کے ایک مقام نصیبین کے رہنے والے تھے یا نئے نواز شہر حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ تھے یا نو تھے کہا جاتا ہے کہ یہ سب کے سب پہلے یہودی تھے قرآن سن کر ایمان لائے مومن بنے یہ جو واقعہ قرآن کریم کا جناتوں کے آنے کا صاحب جلالین فرمارے بطن نخل میں یہ مقام پیش آیا یہاں پر صاحب جلالین سے تسامع ہوئی یہ واقعہ بطن نخل میں پیش آیا بطن نخل یہ مدینہ منورہ سے دو منزل کے فاصلے پر ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ الخوف ادا کی یہ بطن نخلا ہونا چاہیے جو طائف کے راستے میں جب مکہ مکرمہ سے چلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابی الفجر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو فجر کی نماز پڑھا رہے تھے یہ بھی تسامع ہے اصحاب صرف اس وقت سفر میں سفر طائف میں حضرت زید بن حارثہ ساتھ میں ہیں صحابہ ساتھ میں نہیں تین تسامو ہے یہاں پر فجر کی نماز نہیں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا تو تہجد کی نماز ادا فرما رہے تھے یا یہ وہ نماز تھی جو نماز کے فرض ہونے سے پہلے پنج وقتہ کی فرضیت سے پہلے دو دو رکعت جو صبح شام ادا فرماتے تھے یہ وہ دو رکعت تھی تین تسامو ہے بطن نخلا اصحاب پورے صحابہ نہیں تھے صرف زید بن حارثہ تھے فجر نہیں تھی بلکہ دوگانہ نماز تھی یا تہجد کی نماز تھی جو آپ بطن نخلا میں ادا فرما رہے تھے دعوت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے تھے ایک مہینہ قیام بھی فرمایا یہ واقعہ حضرت خدیجہ کی وفات کے تین مہینے کے بعد کا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں قیام کیا ایک مہینہ طائف میں دعوت کے لیے حضرت ابو طالب کی وفات ہو چکی حضرت خدیجہ کی بھی وفات ہو چکی تین مہینے گزر چکے شوال کا مہینہ ہے یا رمضان المبارک کا مہینہ شوال آنے میں کچھ دن باقی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے دعوت کے لیے لوگوں نے وہاں بجائے استقبال کے دعوت قبول کرنے کے نفرت کا اظہار کیا جوانوں کو پیچھے لگا دیا جو سیرت کی کتابوں میں تفصیل سے وہ واقعہ موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ٹوٹ گیا آ کر وہاں نماز ادا فرما رہے تھے کہ وہیں جن ایمان لائے اللہ نے دکھا دیا دیکھو اگر انسان دعوت کو ٹھکراتا ہے تو اللہ جناتوں کو کھڑا کر دیتے ہیں جنات نے قرآن کی دعوت کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا جنات کہا جاتا ہے یہ تحقیق کے لیے نکلے تھے کون سی نئی بات انہیں زمین پر پیش آئی کہ ہم کو آسمان پر جانے سے روک دیا گیا جب وہاں تلاوت سنی رک کر کہا ہو نہ ہو اسی پیغمبر کی وجہ سے ہم مر آسمان پر جانے پر پابندی لگا دی گئی وکان ابی بطن نخل یصلی یہ تینوں تسامو یاد رکھے بطن نخلا ہے جو مکہ سے طائف کے راستے میں ہے بے اصحابی ہی صرف زید بن حارثہ الفجر سے مراد فجر نہیں دوگا چونکہ ابھی نماز فرض ہی نہیں ہوئی طائف کے بعد معراج کی دولت ملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس میں پنج وقتہ نماز فرض کی گئی جی آگے چلیں
رواه الشيخان. يستمعون يسواقي كو يستمعون القرآن قرآن سنة لقاي و فلما حضروا جو قريب آية قالوا أي قال بعضهم لبعض أنسيتوا چپ رہو خاموش رہو غرز سن أصغى يصغي صغان كان لگانا لإستماعي أي أصغوا لإستماعيه أمر هي بقرآن الكريم سنة کے لئے. فلما قضي جب آپ صلى الله عليه وسلم قراءة سے فارغ ہوئے تو وہ لوگ اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر گئے. ولو إلى ولو مازید جمع مذکر غائب باب تفعیل سے ہے. یہ واقعہ مختصر سا جس واقعے میں ایک سبق ہے انسانوں کے لئے کہ انسان دعوت کو ٹھکرا رہے ہیں لیکن جنات قبول کر رہے ہیں. معلوم ہوا کہ انسان کو محنت کرتے رہنا چاہیے دعوت کی. اگر ایک جگہ دعوت بے اثر نظر آتی ہے اللہ تبارک و تعالی اس دعوت کا اثر دوسری جگہ پر ظاہر فرما دیتے ہیں. منذرین کی تشریح کے مخوفین قومہم العذاب اپنی قوم کو عذاب سے ڈراتے ہوئے اگر وہ ایمان نہ لائے. کہا جاتا ہے کہ یہ جن میں نصیبین نینوہ والے یہودی تھے اور دلیل یہودی ہونے کی آگے ہے. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل. حضرات علماء کرام نے ذکر کیا ہے جناتوں میں بھی یہودی ہیں عیسائی ہیں معتزلہ ہیں خوارج ہیں شیعہ ہیں مبتدعہ ہیں بدعتی بھی ہیں ہر طرح کے جیسے انسانوں میں مختلف فرقے ہیں جماعتیں ہیں ایسے جناتوں میں بھی یہ یہودی تھے اور یہودی ہونے کی دلیل اگلی آیت ہے. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما بین یدیہ. قوم کی تشریح قبل میں ہو چکی ہے کتاب کے بارے میں بتایا جا چکا ہے قرآن کی تشریح بھی ہوئی. موسیٰ انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما تصدیق کرنے والے لما بين يديه مصدق باب تفعيل سے اسم فاعل ہے. يهدي الى الحق والى هدا يهدي هدايه باب ضرب سے هدايه من الطريق کے معنی راستہ. جب طرق آتی ہے طرق کا اصل معنی کھٹکھٹانے کے ہے. راستے کو طریق اس لیے بولا جاتا ہے کہ انسان بھی اپنے پاؤں سے راستے کو کھٹکھٹاتا ہے. یترک الرجل بارجلہ انسان راستے کو اپنے پاؤں سے کھٹکھٹاتا ہے اس لیے راستے کو طریق بولا گیا. مستقیم معنی سیدھا اسم فاعل ہے باب استفعال سے استقام استقیم. ترجمہ دیکھیں اوپر سے انہوں نے کہا ان جناتوں نے اے ہماری قوم ہم نے ایک ایسی کتاب سنی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کی گئی تھی جو اپنی پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے. مصدقا لما بین یدی بین یدی کی تشریح تقدم ہو جو اس سے پہلے ہے جیسے تورات وغیرہ کی تصدیق کرتی ہے یہ کتاب یعنی قرآن کریم. یہدی الی الحق حق کی طرف رہنمائی کرتی. حق سے مراد دین اسلام ہے اور سیدھے راستے کی سیدھا راستہ طریق مستقیم جو ہر طرح کی کجی سے محفوظ ہو یا ہر طرح کے افراط و تفریط سے محفوظ ہو. طریق مستقیم سے مراد دین اسلام ہے وہی افراط و تفریط سے اور ہر طرح کی کجی اعوجات سے محفوظ ہے. طریق ہو آگے کیا ہے دیکھیں. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم. اجیبوا فعل امر الفاظ دیکھا پہلے اجاب یجیب اجابتن کے معنی قبول کرنا. مادہ جوبن ہے جوب کے اصل معنی کاٹنے کے ہیں. وثمود الذین جابوا الصخر بالواد جواب اسی سے آتا ہے چونکہ جواب بھی سوال کو کاٹ دیتا ہے یا فضا کو کاٹتے ہوئے سائل کی طرف پہنچتا ہے. یجوب الفضا یقطع الفضا یا یقطع سوال السائل اس لیے اس کو جواب بولا جاتا ہے اصل معنی کاٹنے کے ہیں. اور جواب در حقیقت سوال کا ہوتا ہے اور سوال دو طرح کا ہوتا ہے کبھی مقال اور کبھی نوال. عطیہ کا سوال ہوتا ہے کبھی مقال کا سوال ہوتا ہے. تو طلب المقال بالمقال بات کا جواب بات سے اور عطیہ کا جواب عطیہ سے اس لیے عجیب کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے. یہاں پر طلب مقال مراد ہے جس کا مقال سے دعوت قبول کی گئی اور بات قبول کی گئی. داعی اللہ سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم. داعی اسم فاعل ہے. ذنوب ذنب کی جمع ہے گناہ کے معنی میں. گناہ بھی عیب کا سبب ہوتا ہے. ذنب کے معنی دن کے بھی آتے ہیں پیچھلا حصہ کے بھی آتے ہیں. دم بھی پیچھے ہوتی ہے یا انسان گناہ انسان کو پیچھے کر دیتا ہے یا جیسے دم عیب کا سبب ہے ایسے ہی جان گناہ بھی انسان کے لئے عیب کا سبب ہے یا تأخر کا سبب ہے. اتنا کے معنی بھی پیچھے کرنے کے آتے ہیں گناہ بھی انسان کو پیچھے کر دیتا ہے. کتنے لوگوں کو ان کے گناہوں نے پیچھے کر دیا اور ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن گئے. اس لئے ہمیشہ گناہوں سے بچے. اجارہ یجیر اجارتن کے معنی بچانا. جی ترجمہ دیکھا آیت کا
اے ہماری قوم تم اللہ کے داعی کی بات کو قبول کرو. عجیب داعی اللہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو ایمان کی دعوت دے رہے ہیں, اور ان پر ایمان لاؤ. معلوم ہوا کہ جو ایمان لائے داعی بھی بنے, دوسروں کو بھی دعوت دے. جنات ایمان لائے تو اپنی قوم کی طرف داعی بن کر گئے. تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اللہ. یغفر لکم من ذنوبکم, یغفر کا فائل اللہ ظاہر کر دیا مصنف نے, لکم تمہارے, من ذنوبکم اے بعضها, من تبعیضی امانہ یا من بیان, من تبعیضیہ معنی تو سارے گناہ کو اللہ نہیں, کیونکہ جو حقوق العباد ہیں وہ معاف نہیں ہوں گے. اس لیے صاحب جلال نے من ذنوبکم کی تشریح بعضہا سے کی ہے, بعض گناہ کو معاف کر دے گا جن کا تعلق حقوق اللہ سے ہے, جو حقوق العباد سے وہ اس کی معافی نہیں ہے. لأن منها ولا تغفروا الا برضا اربابها, مظالم معاف نہیں ہوں گے مگر مظالم والوں کی رضا مندی جن کا حق دبایا گیا. ویجرکم, اللہ تم کو دردناک عذاب سے بچا لے گا. اس آیت سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ جناتوں کے لیے جنت نہیں ہے, بلکہ ان کو ان کے گناہوں کی سزا دے کر ان کو مٹی کر دیا جائے گا. ان کے عمل کی سزا یہی ہے کہ ان کو جہنم سے بچا لیا جائے بس. وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. حضرت امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا علیم بمانا مولین ہے, لیکن علیم صفت لا کر اشارہ کر دیا عذاب اس قدر دردناک ہوگا کہ عذاب دوسروں کو تو تکلیف دے گا ہی, خود بھی وہ تکلیف محسوس کرے گا. علیم درد مند صیغہ صفت ہے. وَمَن لَّا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ, جو اللہ کے داعی کی بات قبول نہ کرے وہ زمین میں اللہ کو ہرانے والا نہیں ہے. لا يجب داعی اللہ من شرطیہ ہے, معجز ہرانے والا اس فائل باب افعال سے, اعجز یعجز, بھاگ کر وہ اللہ کو ہرا نہیں سکتا ہے. اے لا يجز اللہ بالحرب من, اللہ سے بھاگ کر کے فیفوت اللہ سے جھوٹ. وليس له لمن لا يجب, اور اس کے لیے کوئی کارساز نہیں اللہ کے سوا. کس کے لیے؟ جنہوں نے اللہ کی دعوت کو قبول نہیں کیا, اللہ کے داعی کی بات کو نہیں مانا. اولیاء ولی ان کے جمع انصار اور دوست کے معنی میں ہے, کارساز کے معنی میں. یدفعون عنہ العذاب, کہ اللہ کے اس سے وہ دوست عذاب کو دفع کرے. یہی لوگ جنہوں نے دعوت قبول نہیں کی, الذین کھلی گمراہی میں ہے, فی ضلال مبین, کھلی گمراہی میں ہے یہ لوگ. مبین کی تشریح بین ظاہر سے کہہ کر بتا دیا کہ مبین یہ لازم ہے, متعدی نہیں, یہاں پر بین اور ظاہر ہے. مبین لازم اور متعدد دونوں طرح استعمال ہوتا ہے. یہ باب افعال سے اسم فائل ہے. آگے کی آیت انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.